السلام علیکم کیجی کلاس، گڈ مارننگ اسٹوڈینٹس، ویلکم ٹو دا آن لائن کلاسز ان آکسفورڈ گرامر اسکول۔ آئی ہوپ یو آل ول بی فائن۔ آئی ایم یور جرنلسٹ ٹیچر۔ ناؤ آئی ڈیلیور لیکچر نمبر 14۔ ٹیک یور بک اینڈ اوپن دا پیج نمبر 5۔ آج کا ہمارا چیپٹر ہے ہولی قرآن، مقدس کتاب۔ ہماری کون سی ہے مقدس کتاب؟ قرآن پاک۔ اس چیپٹر میں ہم قرآن پاک سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ کویشچن کریں گے، ٹھیک ہے؟ آج ہم کویشچن نمبر 1 کریں گے۔ کویشچن نمبر 1 دیکھتے ہیں۔ ہو واز دا فرسٹ مین آن ارتھ؟ زمین پر پہلا انسان کون تھا، پہلا آدمی کون تھا زمین پر؟ آنسر دیکھیں، حضرت آدم علیہ السلام۔ حضرت آدم علیہ السلام جو تھے وہ پہلے انسان تھے جو زمین پر آئے تھے۔ ہو واز دا فرسٹ مین آن ارتھ؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ ہو واز دا فرسٹ مین آن ارتھ؟ حضرت آدم علیہ السلام۔ آپ نے اسے اچھے طریقے سے یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ٹیک کیئر، اسٹے ہوم، اسٹے سیف، اللہ حافظ۔